Ya Resulallah, موت کا فرشتہ باہر ہے اندر آنا چاہتا ہے جب ہم موت بھی پوچھ کے آئے اس ہستی سے پیار نہ کریں تو اور کس سے کریں ملک الموت بھی اجازت لے کر اندر آئے اور آ کر کہا السلام علیکہ یا رسول اللہ ہم نے کہا وعلیکہ السلام کہا یا رسول